إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمدللہ آج 17 سپتمبر 2016 کو ہفتے کے دن قرآن کلاس نمبر 232 میں ہم انشاءاللہ تعالی سورۃ المؤمنون کی آیت نمبر 12 سے آن ورڈ شروع کریں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اب یہ جو سورۃ المؤمنون کی 5 مسلسل آیات ہیں آیت نمبر 12 سے لے کر 16 تک اس میں اللہ تعالیٰ نے ہیومن لائف سائیکل کو بیان فرمایا ہے یعنی انسان جو ہے وہ ماں کے پیٹ میں ایک جنین کی شکل میں ایک ایمبریو کی شکل میں ہوتا ہے اور پھر وہ کن سٹیجز سے گزرنے کے بعد دنیا میں آتا ہے اور پھر دنیا میں اپنی زندگی گزار کے چلا جاتا ہے اس کو ہم کہتے ہیں انگلش میں ہیومن لائف سائیکل اور اسی میں ایمبریونک سٹیج اور اس کے بعد جتنی سٹیجز آئی ہیں ان کا ذکر ہوا ہے اور قرآن حکیم میں دو ہی مواقع ایسے ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے جو ہیومن لائف سائیکل ہے مکمل اس کو بیان فرمایا ہے ایک سورۃ الحج کی آیت نمبر 5 میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اور دوسرا مقام یہ سورۃ المؤمنون آیت نمبر 12 سے 16 تک 5 آیات میں وہ ایک آیت اور وہ آیت نمبر 5 اور یہ 5 آیات ہیں سورۃ المؤمنون کی ان دونوں مواقع کو میں نے ایک ہی لیکچر میں کور کیا تھا مسئلہ نمبر 150 جس کا عنوان تھا قرآن اینڈ ماڈرن سائنس اباؤٹ ایمبریولوجی یعنی قرآن اور جو جدید سائنس ہے وہ جنینیات کے علم کے بارے میں کیا کہتی ہے جنینیات یا ایمبریولوجی کا علم اس علم کو کہتے ہیں جس میں آپ جو بچہ ہے ماں کے پیٹ میں کن سٹیجز سے گزرتا ہے اس پورے علم کو جنینیات اردو میں ہم کہتے ہیں اور انگلش میں ایمبریولوجی کی فیلڈ تو اس میں یہ میں آلریڈی بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اسے کور کر چکا ہوں آج اتنی ڈیٹیل میں نہیں جائیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِين اور بے شک ہم نے انسان کو پیدا کیا ایک جوہر سے ایک ایسے سبسٹانس سے جو مٹی سے تھا یعنی جو مرد کی منی جو کہ عورت کی اووری کو فرٹائل کرتی ہے جس کی وجہ سے آگے سارا معاملہ چلتا ہے ان تمام چیزوں کا اوریجن جو ہے وہ مٹی ہے کیونکہ اسی مٹی سے انسان کی غذا آتی ہے اسی غذا سے انسان پروان چڑھتا ہے اسی غذا کے ذریعے یہ سارے کے سارے معاملات چلتے ہیں اس لیے جب بھی قرآن حکیم یہ بات کرتا ہے کہ مٹی سے انسان کو پیدا کیا تو اس سے مراد یہ ہے کہ مٹی ہی بیسیکلی وہ سورس ہے جس سے وہ ساری چیزیں آتی ہیں
کہیں قرآن حکیم میں آیا کہ نطفے سے پیدا کیا. اب نطفہ جو ہے اس کا بھی اوریجن بیسیکلی مٹی ہے. ایون دنیا میں کوئی بھی چیز جو انسان اپنے استعمال میں لے کے آتا ہے اس کا اوریجن مٹی ہے. آپ دودھ پیتے ہیں تو اس کا اوریجن بھی مٹی ہے. وہ مٹی جس میں سے وہ گھاس پھوس پیدا ہوا, اس کو گائے یا بھینس نے کھایا اور اس نے پھر دودھ دیا. تو ہر چیز کو اگر آپ ڈیپ ڈگ کرنا شروع کریں گے تو اس کا اوریجن مٹی ہے. اب یہ بات شیطان کو سمجھ نہیں آئی, اس نے کہا کہ آگ جو ہے مٹی سے افضل ہے. حالانکہ مٹی میں اللہ نے وہ خوبیاں رکھی ہیں جو سونے میں بھی نہیں ہیں. یعنی آپ ایک بیج کو اگر سونے میں, کیا دنیا کی اس سے بھی زیادہ اگر کوئی قیمتی دھات ہے پلاٹینیم, اس میں بھی ڈال دیں, اس میں سے کبھی بھی درخت نہیں نکلے گا. لیکن مٹی میں اگر آپ ایک بے قدر بیج بوتے ہیں 6 ارب گنا بڑا درخت بنتا ہے, اور کتنے لوگوں کی غذا کا سبب بنتا ہے. یہ پورے کا پورا نظام جو ہے زمین پہ, جو فوڈ سائیکل ہے, وہ سب کا سب مٹی کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ایسی خوبی دی ہے. اس کے برعکس آگ میں جو بھی چیز ڈالی جائے وہ جل کر فنا ہو جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انسان کو بے شک ہم نے مٹی کے جوہر سے پیدا فرمایا. ثم جعلناہ نطفۃ فی قرار مکین, اس کے بعد ہم نے اس کو پانی کی ایک بوند نطفے کی شکل میں ایک بڑے مضبوط مقام پر رکھ دیا. وہ مضبوط مقام رحم مادر ہے, یعنی مدر کی یوٹرس جس میں اللہ تعالیٰ اس جنین کی پرورش فرماتا ہے. ثم خلقنا نطفۃ علقہ, اس کے بعد اس نطفے کو ہم نے علقہ بنا دیا. یہ علقہ کا جو ورڈ ہے عربی میں, یہ 3 معنوں میں استعمال ہوتا ہے, اور بیک وقت 3 معنی درست ہیں اس ایمبریو کی جو شکل و صورت ہے اس کے کانٹیکسٹ میں. علقہ کا ایک معنی ہے خون کی پھٹک, کلاٹ آف دا بلڈ. یعنی انیشل سٹیج کے اوپر جو ایمبریو ہے وہ دیکھنے میں ایک بلڈ کلاٹ کی طرح ہوتا ہے. دوسرا علقہ کا مطلب ہے سسپینڈڈ چیز, لٹکی ہوئی چیز. تو شروع میں یہ جو جنین ہے یہ رحم مادر میں جو ہے اس کی یوٹرس کی دیوار کے ساتھ سسپینڈڈ فارم میں ہوتا ہے, جیسا کہ جونک جو ہے وہ چمٹ کے تو خوراک حاصل کرتی ہے خون میں سے, اس طریقے سے یہ ماں کی جو رحم ہے یوٹرس اس میں چپکا ہوا ہوتا ہے. اور تیسرا معنی ہے اس کا لیچ, جسے ہم اردو میں جونک کہتے ہیں, انگلش میں لیچ, عربی میں لیچ کو جونک کو علقہ کہتے ہیں. اور اس ایمبریو کی جو شکل ہے اس وقت وہ بالکل جونک کی مانند ہوتی ہے. اب یہ جو چیزیں ہیں یہ 20ویں صدی سے پہلے کسی کو نہیں پتا تھی, اور اسی وجہ سے پروفیسر کیتھ مور جو ہیں, جو ایمبریالوجی کی فیلڈ میں ایک اتھارٹی مانے جاتے ہیں ٹورنٹو یونیورسٹی آف کینیڈا, اس کے اندر وہ اسی ڈپارٹمنٹ کے ایک مین پروفیسر ہیں, ابھی زندہ ہیں. انہوں نے ایمبریالوجی کی فیلڈ کے اوپر کئی بکس بھی لکھی ہیں. ان کا میں نے تعارف اسی مسئلہ نمبر 150 قرآن اینڈ ماڈرن سائنس اباؤٹ ایمبریالوجی, قرآن اور جدید سائنس جنینیات کے بارے میں کیا کہتی ہے, تو اس میں میں نے ان کا تعارف بھی کروایا تھا. تو وہ انہی چیزوں کی وجہ سے انہوں نے اسلام قبول کیا. اب الحمدللہ یہ جو ماڈرن سائنس کی ترقی ہے یہ ایک بہت بڑا سورس بن رہی ہے لوگوں کے ریلیجن کی طرف آنے کا. آپ یہ کریڈٹ ضرور دیں گے ماڈرن سائنس کو کہ اس نے لوگوں کو یہ سوچنے پہ مجبور کیا ہے کہ پرپز آف لائف کیا ہے, زندگی کا مقصد کیا ہے. آج سے پہلے کا انسان سوچتا ضرور تھا لیکن اتنا سیریسلی نہیں سوچتا تھا. اسی لیے اس وقت پیغمبروں کی ضرورت تھی, اور پے در پے پیغمبر آئے, آج ذکر بھی آئے گا. اب سلسلہ نبوت جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے اس کی کمپنسیشن اس طریقے سے فرمائی ہے کہ سائنٹیفک فیلڈ میں اتنی ترقی ہو گئی ہے کہ جو انسان کو مجبور کرتی ہے کہ پرپز آف لائف کیا ہے, ہمیں کس نے پیدا کیا, اور اس فیس آف ارتھ پہ کس نے پٹ کیا, کس مقصد کے لیے. یہ جو زندگی کے مقصد کی تلاش ہے نا, یہ لوگوں کو بالآخر اس الٹیمیٹ حقیقت یعنی گاڈ تک لے آتی ہے. کوئی اسے گاڈ کہتا ہے, کوئی سپریم بینگ کہتا ہے, کوئی سپر نیچرل اتھارٹی کہتا ہے, کوئی اللہ کہتا ہے, کوئی خدا کہتا ہے, کوئی بھگوان کہتا ہے. بہرحال ایک ہی خدا کو سب مانتے ہیں, اور اس حد تک تو سب کے سب پہنچ جاتے ہیں. اس کے بعد ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کو انہی صفات کے ساتھ مانا جائے جو اس نے خود تعلیم کی ہیں. اگر انسان اپنی مرضی سے اپنے خدا کے بارے میں کوئی عقیدہ رکھے گا
تو ہو سکتا ہے کہ وہ جذبات کی رو میں تو بڑا اچھا عقیدہ ہو، جیسا کہ صوفیہ نے یہ وحدت الوجود کا جو عقیدہ رکھا کہ ہر چیز میں اللہ تعالیٰ حلول کر جاتا ہے، سب صوفیہ کا نہیں چند ایک کا، تو یہ بیسیکلی اللہ کی محبت میں انہوں نے غلوف کیا، اور غلوف ایگزیجریشن اتنی بری چیز ہے کہ یہ اللہ کی ذات میں بھی اگر غلوف کیا جائے وہ بھی برا ہے. اب یہ اللہ کی ذات کے بارے میں ان کا غلوف تھا، انہوں نے کہا ہم اگر رحمان کو عرش پہ مان لیں گے تو یہ اس کی توہین ہو جائے گی، اللہ تعالیٰ تو زمان و مکان سے پاک ہے، اللہ تعالیٰ تو کائنات میں سما ہی نہیں سکتا، تو یہ اللہ تعالیٰ کو محدود کرنا ہے، لہٰذا ہر چیز میں خدا ہے، ہر چیز میں خدا ہی کا روپ جو ہے وہ خدا ہی نے ہر چیز کا روپ دھارا ہوا ہے، جسے پینتھیزم یا ہماؤس کا عقیدہ کہتے ہیں. اسی کی بھی بگڑی ہوئی شکل یہ وحدت الوجود کی شکل میں آئی. تو بیسیکلی اللہ کے بارے میں غلو کیا. اسی طریقے سے کوئی شخص کہتا ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کے لیے کسی بھی شخصیت کی حاجت نہیں ہے، مجھے خود اللہ نے اتنی عقل دی ہے کہ میں اللہ کو پہچان سکتا ہوں. ٹھیک ہے، بیسک ڈیٹم لیول کے اوپر تو انسان کو اللہ کی شناخت ہوگی. اب اللہ تعالیٰ انسان سے چاہتا کیا ہے؟ اس کے لیے پھر اللہ تعالیٰ رول ماڈل کے طور پر پیغمبروں کو مبعوث کرتا ہے. اب کوئی شخص کہتا ہے نہیں، پیغمبر بھی مخلوق ہیں اور خالق اور مخلوق کے درمیان کسی واسطے کو ماننا یہ میرا دل نہیں مانتا، میرا تو ڈائریکٹ رشتہ اپنے رب کے ساتھ ہونا چاہیے، لہذا پیغمبروں کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو اب اگر اس طریقے سے کوئی جذبات کے ساتھ اللہ کے ساتھ اس طرح کی ایفیلیشن ڈیولپ کر لیتا ہے تو آن دا فیس آف آرگومنٹ تو یہ جذباتی طور پہ تو بڑی خوبصورت گفتگو ہے کہ جی میں تو کسی مخلوق کو بھی اللہ اور اپنے درمیان برداشت نہیں کرتا، لیکن کیا خدا کو بھی یہ منظور ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ کا بھی یہی ماڈل ہے اپنی مخلوق کے لیے کہ وہ اس کو اڈاپٹ کریں؟ تو ایسا نہیں ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے رول ماڈل کے طور پر پیغمبروں کو بھیجا تاکہ پیغمبر جو ہے پریکٹیکلی وہ تمام اعمال اپنے کریکٹر کے ذریعے کر کے بتائیں کہ یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کو ریکوائرڈ ہیں. تو یہ پرپز آف لائف جو ہے یہ ریلیجن آپ کو بتاتا ہے. دنیا میں جتنی بھی اخلاقیات اس وقت موجود ہیں سب کو آپ ڈیپ ڈگ کرنا شروع کریں تو ان سب کا اوریجن کوئی نہ کوئی ریلیجن نکلے گا. جتنی بھی ایتھکس ہیں یہ سب کے سب ریلیجن کی کتابوں سے نکلی ہیں. انسان کبھی بھی ایتھکس ڈیولپ نہیں کر سکتا، کیونکہ اگر کوئی قانون عورت بنائے گی تو وہ عورتوں کو زیادہ اپ لفٹ کرے گی، مردوں کو نیچے کرے گی، اور مرد بنائیں گے تو مردوں کو اپ لفٹ کر دیں گے، عورتوں کو نیچے کریں گے. صرف انسان کا خالق خدا جس نے اس کو کریٹ کیا ہے، جو اس کو سب کچھ عطا فرمانے والا ہے، جو اس کی ایک ایک چیز سے واقف ہے، جو اس وقت بھی انسان کو جانتا تھا جب انسان ایک بے قدر پانی تھا، پھر جنین کی شکل میں ان سٹیجز سے ہوتا ہوا ایک انسان بن کے نکلا، وہ اللہ سب سے بہتر سمجھتا ہے کہ مرد و عورت کے کیا حقوق ہونے چاہیے، ماں باپ کا جب ریلیشن شپ ہو اس کے درمیان بیلنس کیا ہوگا، بیوی کے کیا حقوق ہیں، یہ سب کی سب چیزیں خدا ہی بتا سکتا ہے کیونکہ اسی نے پیدا کیا. الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر، کیا وہی نہ جانے گا جس نے تمہیں پیدا کیا، اور وہ تو بڑا باریک بین ہے اور خبردار ہے. تو یہ چیزیں پھر لوگوں کو گاڈ کی طرف لے کے آتی ہیں، اور ظاہر ہے پھر ہر دور کے اندر اس طرح کے لوگ پیدا ہوتے ہیں. ڈاکٹر مورس بوکائل بھی ایک فرینچ سرجن تھے، انہوں نے بھی قرآن حکیم پہ جب تحقیق کی مسلمان ہوئے. تو یہ سب کی سب چیزیں اس وقت 20ویں اور 21ویں صدی کے اندر ماڈرن سائنس کی برکت سے لوگوں کو ریلیجن کی امپورٹنس کا زیادہ اندازہ ہوا ہے، اور قرآن حکیم کے حقائق کھل کر سامنے آئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے پہلے یہ بات ارشاد فرمائی تھی، سنریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، ان قریب ہم ان کی اپنی جانوں میں اور زمین و آسمان میں ان کو ایسی نشانیاں دکھائیں گے کہ ان کو یہ یقین ہو جائے گا یہ حق ہے، پرپز فل کتاب ہے، اور اسی وجہ سے اسلام جو ہے وہ پھیلا ہے. باقی مذاہب بھی پھیل رہے ہیں لیکن جس تیزی کے ساتھ اسلام پھیل رہا ہے اور کوئی مذہب اور کوئی ریلیجن جو ہے اس تیزی سے نہیں پھیل رہا. تو یہ ماڈرن سائنس کی برکتیں ہیں. مسئلہ نمبر 150 میں نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس کو بیان بھی کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے اس کو علقہ بنایا نطفہ سے، فلقنا العلقہ تمدغہ، اور پھر اس علقہ لیچ لائک سبسٹینس جو دیکھنے میں ایک کلاٹ آف بلڈ بھی تھا اور سسپینڈڈ فارم میں جونک کی شکل میں، وہ چھوٹا سا جنین جس کو 20ویں صدی سے پہلے کوئی دیکھ نہیں سکتا تھا. یہ تو الیکٹرانک مائکروسکوپ کی انوینشن کے بعد یہ چیزیں سامنے آئی ہیں، اس سے پہلے لوگ دیکھ بھی نہیں سکتے تھے. اگر کوئی رحم کو چیر بھی لیتا تو اس کو نیکڈ آئی کے ساتھ اس ڈیٹیل کو نہیں دیکھ سکتا تھا. تو پھر ہم نے اس علاقہ سے
نطفہ سے علقہ، فلقنا العلقۃ مضغۃ، اس علقہ سے پھر ہم نے گوشت کی بوٹی بنا دی، فخلقنا المضغۃ عظاما، اور پھر اس جو بوٹی تھی اس سے ہم نے ہڈیاں بنائی، یعنی پہلے بوٹی بنی اور اس بوٹی سے ہڈیاں بنی۔ یہ جو ترتیب ہے نا، یہ تو سائنس سے پہلے کسی کو پتہ ہی نہیں تھی کہ یہ ترتیب ہے۔ پھر کیا ہوا، فَكَسَوْنَ الْعِظَامَ لَحْمًا، اور پھر ہم نے اس ہڈی کے اوپر گوشت چڑھایا۔ پہلے گوشت کا لوتڑا تھا، اس سے ہڈی بنی، اور پھر ہڈی کے اوپر دوبارہ سے گوشت چڑھایا۔ ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخر، پھر اس کے بعد تو ہم نے کوئی اور طرح کی ہی تخلیق کی۔ اب یہ سائنس کی ڈومین سے باہر ہے، یہ تخلیق کیا ہے؟ یہ تخلیق ہے روح کا پھونکا جانا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو ذکر ہی کسی اور انداز میں کیا ہے، انتہائی شہانہ انداز میں، کہ اس کے بعد تو پھر ہم نے کوئی اور ہی تخلیق کر دی۔ یعنی چار مہینے تک دیکھنے میں وہ ایک گوشت کا لوتھڑا تھا جس کے اوپر وہ چیزیں نمایاں ہونی شروع ہوئیں، اس میں زندگی تو موجود تھی، کسی حد تک جان بھی موجود تھی، لیکن وہ اپنی ایکٹیویٹیز کرنے کے قابل کس وقت ہوا؟ جب ہم نے اس کو ثم انشأناہ خلقا آخر، کوئی اور ہی اٹھان پھر ہم نے اسے اٹھایا، جو بخاری و مسلم کے متفق علیہ حدیث ہے کہ چار جب مہینے گزر جاتے ہیں ماں کے پیٹ میں بچے کو، پھر اللہ تعالیٰ اس میں روح پھونک دیتا ہے۔ اور پھر مسئلہ تقدیر کے حوالے سے اس میں اور چیزیں بھی ہیں جو میں نے مسئلہ نمبر 103 104 اے بی سی میں بیان کی ہیں۔ 7 گھنٹے کی گفتگو ہے، انسان کی پیدائش کا مقصد اور مسئلہ تقدیر۔ فتبارک اللہ احسن الخالقین، تو کیا ہی بابرکت ہے وہ اللہ جو سب سے بہترین بنانے والا ہے۔ اب وہ سب سے بہترین بنانے والا، یہ روح والا معاملہ کوئی نہیں کر سکتا۔ آج بھی کئی لوگ جب بیمار ہوتے ہیں وینٹیلیٹر کے اوپر چڑھایا جاتا ہے، اور پھر وہ خبر آتی ہے ڈاکٹرز کی طرف سے کہ میڈیکلی ڈیڈ ہو چکا ہے، سانسیں چل رہی ہیں، دل بھی چل رہا ہے، سانس بھی چل رہا ہے اس وینٹیلیٹر کی وجہ سے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ جی یہ میڈیکلی ڈیڈ ہے۔ اب وہ میڈیکلی ڈیڈ کس طرح ہے؟ اس کے اندر آخر کون سی ایسی چیز ہے جو نکل گئی ہے؟ وہ روح ہے، نکل گئی۔ تو کیا ہی بہتر تخلیق فرمانے والا ہے، بابرکت ہے وہ ذات اللہ۔ ثم انکم بعد ذلک لمیتون، پھر اس کے بعد تم ایک زندگی گزار کر ضرور مر جانے والے ہو جاتے ہو۔ ثم انکم یوم القیامت تبعثون، اور پھر اس کے بعد بے شک تمہیں قیامت والے دن دوبارہ اٹھا لیا جائے گا۔ یہ ہے پورا کا پورا انسان کا ایک لائف سائیکل، کہ انسان پیدا ہوتا ہے، زندگی گزارتا ہے۔ پھر سورۃ الحج کی آیت نمبر 5 میں تو مزید بھی آیا تھا کہ تم میں سے کوئی جوانی کی عمر میں فوت ہو جاتا ہے، کچھ بڑھاپے کی عمر تک لٹایا جاتا ہے، تاکہ بہت کچھ جاننے کے بعد بالکل انجان ہو جائے۔ کتنے بڑے بڑے فلاسفرز ہیں، جب بڑھاپے کی عمر کو پہنچتے ہیں تو ان کا ذہنی توازن بھی اتنا نہیں رہتا، اور انسان پریشان ہو جاتا ہے کہ یہی وہ شخص تھا جس کو بڑے پیشن کے ساتھ اس کی اپنی ینگ ایج میں یا میچورٹی کی لائف میں دیکھا گیا تھا۔ تو اس کے بعد پھر تمہیں دوبارہ اٹھائے گا۔ اب ظاہر ہے اس کے اندر امپلائڈ ہے کہ یہ سب کی سب چیزیں کسی مقصد کے لیے ہیں۔ یہ جو اللہ تعالیٰ نے سارا معاملہ کیا، یہ کوئی کھیل تماشا نہیں ہے، بلکہ با مقصد ہے۔ وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ، ہم نے جو کچھ زمین و آسمان میں اور جو کچھ ان کے درمیان ہے، کوئی کھیل کے لیے تو پیدا نہیں کیا۔ اس کے بعد تمہیں اٹھایا جائے گا، اٹھا کر پھر کیا ہوگا؟ حساب و کتاب۔ اور وہ اسی سورت کا جب کنکلوژن آئے گا نا، سورۃ المومنون کا، تو وہ سخت ترین آیت آئے گی قرآن کی۔ أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ، کیا انسان تو نے گمان کیا ہم نے تجھے ویسے ہی پیدا کر دیا اور تو نے مر کے ہماری طرف لوٹ کر نہیں آنا؟ یعنی دنیا میں فضول کام تو تم لوگ بھی نہیں کرتے ہو، اللہ نے اتنی سیریس کریشن یہ انسان کی شکل میں کی ہے، تو اس کا وہ مقصد تو ہے تمہیں لوٹ کے ہمارے پاس آنا ہے۔ تو لوٹ کر آنا ہے تو ظاہر ہے پھر تو الٹیمیٹ وکٹری کا دن ہے، یوم التغابن اسے کہا گیا، جس کے نام پہ پوری سورت ہے، سورت التغابن۔ تغابن عربی میں کہتے ہیں ہار اور جیت کے فیصلے کا دن، یوم التغابن قیامت کے دن کو کہا گیا، کہ یہ وہ دن ہے جس دن جو جیتا وہ اس دن جیتا، جو ہارا وہ اس دن ہارا۔ اصل جیت یہ ہے کہ اس دن کوئی شخص جیت جائے، اور اصل ہار یہ ہے کہ اس دن کوئی شخص ہار جائے۔ تو یوم التغابن اسے کہا گیا۔
وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ، اور بے شک ہم نے آسمان پر تمہارے سر کے اوپر سات راستے بنا دیے، وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ الْغَافِلِينَ، اور ہم اپنی خلقت سے غافل نہیں ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہم کوئی غافل نہیں ہے مخلوق سے. اب یہ جو ذکر آیا کہ یہ سات اللہ تعالیٰ نے راستے بنا دیے ہیں، اب یہ آپ سمجھ لیں کہ اس کی ڈیٹیلز جو ہے اس وقت متشابہات میں ہی داخل ہے، یا اب اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ اس کی حقیقت کیا ہے، یا وقت گزرنے کے ساتھ جب سائنس اپنے عروج کو پہنچ جائے تو پھر یہ بات پتہ چل سکتی ہے کہ یہ سات راستے کون سے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بنائے ہیں. بہرحال سائنٹسٹ ہمیں، فزکس کی فیلڈ کے جو لوگ ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ ایسے راستے آسمانوں میں موجود ہیں کہ اگر ان راستوں پر سفر کیا جائے تو ہزاروں سال کا جو سفر ہے وہ ایک سیکنڈ کے کتنویں ہزارویں حصے کے اندر بھی طے ہو سکتا ہے. اور یہ اب بلیک ہولز ایک پوری ایک سمجھ لیں علیحدہ سے ایک سائنس ہے. اب یہ سات راستے کیا ہیں، وقت کے ساتھ ساتھ یہ بات کھلے گی. وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً، اور ہم نے آسمان سے پانی نازل فرمایا، بِقَدَرٍ، ایک اندازے کے مطابق، یعنی جتنی ریکوائرمنٹ تھی اس کے مطابق، کیونکہ اگر ضرورت سے زیادہ بھی آ جائے تب بھی سیلاب آ جائے گا، وہ پانی مفید ہونے کی بجائے الٹا جو ہے مصیبت کا باعث بن جائے گا. فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ، پھر ہم نے اسے زمین میں ٹھہرا لیا، یعنی زمین اس پانی کو چوس لیتی ہے، اس کی وجہ سے تر و تازہ ہو جاتی ہے، پھر اس میں سے سبزے اور اس طریقے سے باغات اور کھیتیاں اور درخت اگتے ہیں، اور وہی جب ڈیپ لیول کے اوپر چلی جاتی ہے تو وہ پانی ہم پھر پورا سال استعمال کرتے رہتے ہیں، اور وہی پانی جو ہے وہ جب سمندروں کا پانی ایویپوریٹ ہوتا ہے تو یہ واٹر سائیکل ایسا ہے، ایویپوریشن کے بعد وہی پانی جو ہے وہ گلیشیئرز کی فارم میں جو ہے پہاڑوں کے اوپر گرتا ہے، پھر وہ سورج کی تپش سے پگھلتا ہے، اور پھر جو زمین کے سوتے ہیں انٹرنل، اس میں سے بھی پانی ٹریول کرتا ہے اور اوپر سے دریاؤں کی شکل میں ٹریول کرتا ہے. آپ کو حیرانگی ہوگی کہ یہ ہم جو ڈیمز کی بات کرتے ہیں، تربیلا ڈیم بھی دنیا کے چند بڑے ڈیمز میں سے ہے، اور ہمارے اس پنجاب کی سرزمین میں ہر سال سینکڑوں تربیلا ڈیم کے برابر ہم پانی زمین سے نکالتے ہیں جو ہم نے نہیں سٹور کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے اس کو کس طریقے سے سٹور فرما دیا. تو یہ سارے کا سارا واٹر سائیکل ایک مقررہ جو ہے وہ اندازے کے مطابق چل رہا ہے. وَإِنَّا عَلَىٰ ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، اور یقیناً ہم اس پانی کو مکمل طور پر لے جانے پر بھی قادر ہیں. جس طرح کہ کہا جاتا ہے کہ تیسری جنگ عظیم جو ہے وہ پانی کے اوپر ہوگی، جس طریقے سے جو ہے وہ انوائرمنٹ کے اندر یہ پولوشن کی وجہ سے بگاڑ آ رہا ہے، اور آپ کو پتہ ہے دنیا کے موسم بھی بڑی تیزی سے تبدیل ہو رہے ہیں، تو یہ پانی کی قلت جو ہے مسلسل اس میں اضافہ ہو رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ہم تو قادر ہیں کہ اس پانی کو لے جائیں. پانی کو لے جائے گا مطلب کیا ہے کہ پھر تو کوئی بھی زی روح اس روح عرض کے اوپر زندہ نہیں رہ سکتا، کوئی بھی جاندار. پانی تو زندگی ہے. فَأَنشَأْنَا لَكُمْ بِهِ جَنَّاتٍ، پھر ہم اگا لاتے ہیں اس پانی کی برکت سے تمہارے لیے باغات، من نخیل، کھجوروں کے، وأعناب، اور انگوروں کے، لَكُمْ فِيهَا فَوَاكِهُ كَثِيرَةٌ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ، اس میں تمہارے لیے پھل بھی ہیں، ان کو تم کھاتے بھی ہو، اور کئی ایک فائدے اس کے اندر ہیں. وَشَجَرَةً تَخْرُجُ مِنْ طُورِ سِينَا، اور وہ درخت جو کہ تور سینا پہ اگتا ہے، یعنی وہاں پر پرٹیکولر، ویسے تو یہ ہمارے علاقوں میں بھی پایا جاتا ہے، وہ زیتون اس کی طرف اشارہ ہے جس کی اللہ تعالیٰ نے قسم بھی یاد فرمائی ہے، والتین والزیتون. تنبت بالدهن والصبغ للعاقلین، وہ تیل لیے ہوئے، یعنی زیتون کا تیل لیے ہوئے اگتا ہے، اور وہ سالن بھی ہے کھانے والوں کے لیے. عرب کے لوگ تو بڑے شوقین ہیں، وہ تو بلکہ زیتون کا اچار بھی استعمال کرتے ہیں، زیتون کے پھل کو جو ہے وہ بلکہ ضروری سمجھتے ہیں کھانے کے دوران اس کو استعمال کرنا، اور ویسے بھی زیتون کے تیل کے اندر کئی ایک فائدے اور شفا ہے. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً، اور بے شک تمہارے لیے غور و تفکر کا مقام ہے مویشیوں اور چوپایوں میں بھی.
یعنی یہ ٹو تھنک, سوچنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ مویشی پیدا فرما دی ہیں. نسقیکم مما فی بطونہا, ہم پلاتے ہیں تمہیں ان کے پیٹوں میں سے یعنی دودھ. ولکم فیہا منافع, اور اس میں تمہارے لیے اور بھی کئی نفع بخش چیزیں ہیں. کثیرتن, کئی ایک. ومنہا تاکلون, اور انہی چوپایوں کا گوشت بھی تم کھاتے ہو. یہ جناب دودھ اتنی بڑی چیز ہے کہ اگر آپ اس پہ غور و تفکر کریں تو پوری انسانیت دودھ کے اوپر چل رہی ہے, بلکہ ہر جاندار. اگر دودھ ختم کر دینا تو کوئی بچہ بڑا نہیں ہو سکتا. اب یہ چاہے پاؤڈر والا دودھ ہو, چاہے وہ لیکوڈ دودھ ہو, یہ بہرحال یہ نیچرل ریسورسز سے ہی حاصل کیا جاتا ہے. پوری انسانیت اسی دودھ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے. آپ دودھ دنیا سے ختم کر دیں, کوئی بچہ بڑا ہی نہیں ہو سکتا. یعنی 2 سال تک تو پرٹیکولرلی اس کی جو افزائش ہے وہ دودھ کے اوپر ہی ہوتی ہے. اس کے بعد بھی پوری زندگی دودھ ہماری ضرورت ہے, چاہے وہ چائے کی شکل میں ہو, چاہے وہ آئس کریم کی شکل میں ہو, چاہے وہ کسی میٹھے کی شکل میں ہو. دودھ کی ضرورت انسان کو پوری زندگی رہتی ہے, اور انیشلی تو بہت زیادہ ضرورت ہے. اس وقت تو دودھ کے علاوہ اور کوئی غذا ہی آپ بچے کو دے نہیں سکتے. تو یہ بہت بڑا اللہ کا معجزہ ہے, اور اللہ تعالیٰ بار بار اس کا ذکر بڑے شد و مد کے ساتھ قرآن حکیم میں فرماتا ہے اس دودھ کا. اور آپ یہ دیکھیں, یہ دودھ بڑے معجزانہ طور پہ پیدا ہوتا ہے. جب یہ بھینس کا جو تھن بھر جاتا ہے, اگر آپ اس کو اس وقت کاٹیں, اس میں دودھ نہیں نکلے گا, خون ہی نکلے گا. یہ ایگزیکٹ اسی لمحات میں بن کے نکل رہا ہوتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خاص معجزانہ اس کی پیدائش ہوتی ہے دودھ کی. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے, یہ اس کے پیٹوں میں سے دودھ تمہیں پلاتے ہیں, اور اس میں تمہارے لیے اور بھی کئی فائدے ہیں, اور کھاتے بھی ہو تم, ان مویشیوں کو کھا بھی لیتے ہو. جب دودھ دینا بند کر دیں, بیمار ہو جائیں, تو ذبح کر کے کھا بھی لیے جاتے ہیں. تو یہ سب کی سب غذا زمین سے آ رہی ہے. زمین کی خوراک سے ہی وہ جانور پرورش پاتے ہیں, ان میں سے ہم دودھ بھی حاصل کرتے ہیں اور گوشت بھی. وعلیہا وعلی الفلک تحملون, اور تم ان پر سواری بھی کرتے ہو, اور کشتیوں پہ بھی تم سوار ہوتے ہو. یعنی آپ کھا بھی رہے ہیں گوشت, دودھ بھی پی رہے ہیں, اور الٹا سواری بھی کر رہے ہیں, سواری کے طور پہ بھی یوٹیلائز کر رہے ہیں. بلکہ یہ جو ڈیٹیل سے سورۃ النحل, قرآن حکیم میں 2 سورتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے فزیکل فینومینا آف نیچر, جو قانون قدرت ہیں, اللہ تعالیٰ کی نعمتیں گنوائی ہیں. ایک سورۃ النحل اور دوسری سورہ روم. اور سورۃ النحل میں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو جانور ہیں, یہ تمہارے لیے تو عزت کا باعث بنتے ہیں جب تمہیں ان کو تم صبح چرانے کے لیے لے جاتے ہو, جب شام کے وقت لے کے آتے ہو, ان کی کھال سے تم اون حاصل کرتے ہو. اور ایک ایک چیز اس کی گنوائی ہے. اور پھر اس میں یہ بھی الفاظ ہیں کہ یہ تمہارا سامان ان جگہوں پہ بھی اٹھا کے لے جاتے ہیں کہ جہاں پر تم بڑی مشقت کے بعد بھی چاہو تو خود نہیں جا سکتے. ایون آج کے اس ماڈرن دور میں بھی کئی پہاڑی علاقے ایسے ہیں کہ جہاں پر سڑکیں نہیں بنی ہوئی, اور پہاڑی راستوں پر انسان وزن اٹھا کے نہیں جا سکتا, وہاں پر خچروں کے ذریعے اور گدوں کے ذریعے جو ہے وہ سامان اٹھایا جاتا ہے. اور یہ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں پہاڑی علاقہ جات. اسی طریقے سے جو ریگستانی علاقے ہیں جن میں سفر کیا جاتا ہے, آج بھی بدو لوگ جب سفر کرتے ہیں اونٹ کے اوپر سفر کرتے ہیں. اور اونٹ کو اللہ نے ڈیزائن ہی اس طرح کا کیا ہے کہ یہ 1 مہینے تک بغیر پانی پیے زندہ رہ سکتا ہے. 1 مہینے تک پانی یہ اپنے پیٹ میں سٹور کر لیتا ہے. اب ظاہر ہے کہ اگر انسان جو ہے اونٹ کے اوپر اس کے پینے کا پانی بھی لا دے اور اپنے پینے کا پانی بھی لا دے 1 مہینے کا, پھر تو اونٹ جو ہے ٹور بیٹھا, وہ اپنا ہی نہیں چوک سکتا اتنا پانی. پورا ٹینکر آپ کو اس کے اوپر لادنا پڑے گا, تو وہ آپ کو تو نہیں اٹھا کے جا سکتا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس کی ایسی ریکوائرمنٹ پوری کر دی ہے کہ وہ اس کے پیٹ میں سٹور رہتا ہے. آپ بس اپنے پینے کا پانی جو ہے اس کے اوپر لاد لیں, اور آپ ریگستان پہ بے فکر ہو کے سفر کریں. ورنہ ریگستان میں پانی تو نہیں ملنا, موت ہی موت ہے. 1 مہینے کا سفر اگر آپ کو کرنا پڑتا ہے, جیسا کہ یہ تو ابھی ماڈرن سائنس کی برکت سے یہ آسان ہو گئے ہیں معاملات, ادروائز آج سے تقریباً 100 سال پہلے تک تو انسانیت ہزاروں سال سے ریگستان میں جو ہے سفر کر رہی ہے اسی اونٹ کے اوپر. افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت, کیا تم نے اونٹ کو نہیں دیکھا ہم نے کیسی تخلیق اس کو اٹھایا ہے. اب یہ ہمیں تو کبھی اس کا احساس ہی نہیں ہو سکتا, یہ تو جو ریگستان کے رہنے والے لوگ ہیں ان کو پتا ہے کہ یہ اونٹ کتنی بڑی نعمت ہے. اور پھر اونٹ کا جو دودھ ہے اس کے اندر کینسر تک کے مرض کا علاج ہے, یہ اتنا افیکٹو دودھ ہے. اور پھر وہ دودھ بھی اللہ نے ایسا بنایا کہ وہ آپ سٹور بھی نہیں کر سکتے,
وہ تازہ ہی آپ نے دھونا ہے. اسی لیے آپ یہ دیکھتے ہیں جگہ جگہ یہ اونٹ لے کے کھڑے ہوتے ہیں لوگ, اسی وقت دھو کے دیتے ہیں. وہ کوئی آپ کے ساتھ نیکی نہیں کر رہے ہوتے تازہ دودھ دینے کی, بیسیکلی دودھ خراب ہو جاتا ہے اونٹ کا, وہ سٹور ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے وہ چند گھنٹوں کے لیے وہ ٹھیک رہتا ہے, وہ اسی وقت دھو کے دیتے ہیں. اب یہ دیکھیں کہ وہ چند گھنٹوں باہر نکلے گا, چند گھنٹوں کے لیے رہے گا, اور اگر وہ اونٹنی کے پستان میں رہے تو چاہے جتنی دیر مرضی رہے. آپ یہ تربوز دیکھیں, تربوز کی ڈھیریاں لگی ہوتی ہیں گرمیوں میں, چار چار پانچ پانچ دن, بلکہ ایک ایک ڈیڑھ ڈیڑھ ہفتہ تک وہی تربوز پڑے ہوتے ہیں نا باہر. آپ اس میں سے کوئی ایک تربوز کاٹ لیں, ایک دن سے زیادہ نہیں نکالے گا. جب تک وہ اس خول کے اندر بند ہے, دو ہفتے بھی خراب نہیں ہوگا, چاہے فریج میں رکھے چاہے باہر پڑا رہے. اچھا اس خول کو کاٹ لیں تو کہتے ہیں جی آپ گرم جگہ پہ نہیں رکھ سکتے, اس کو ٹھنڈی جگہ رکھیں. بھائی خول کے اندر بھی تو گرم جگہ ہی تھی نا, اتنی موٹی اس کی چمڑی, اس کے اندر کوئی فریج تو نہیں لگا ہوا تھا, وہ گرمائش میں ہی تھا. لیکن کیا ڈیزائننگ ہے اللہ تعالیٰ کی. یعنی یہ ایک ایک چیز جو ہے نا انسان کو اس طرف ابھارتی ہے کہ انسان ان چیزوں کے اوپر تفکر کرے کہ یہ خود سے نہیں بنی, کسی کے بنانے سے بنی چیز. اور میں تو یقین کرے جب بھی کوئی فروٹ کاٹتا ہوں نا تو اس کے اوپر میں جب تفکر کرتا ہوں نا تو عقل میری جو ہے نا وہ معاف ہو جاتی ہے کہ ایک اتنے سے بیج سے اتنا بڑا تربوز, اور اس تربوز کے اندر پھر سینکڑوں بیج. ایک تربوز جو ہے آپ سمجھ لیں اس کے اندر کروڑوں تربوزوں کا ڈیٹا موجود ہے جو آگے بیج ہیں, پھر وہ ایک بیج بوئیں گے اس سے پھر کتنے تربوز, اور یہ پھر معاملہ ایک فیکٹوریل پرابلم ہے جو چلتا جا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم ان جو چوپائے ہیں ان میں سے تمہیں دودھ بھی پلاتے ہیں, ان کا گوشت بھی تم کھاتے ہو, ان پر سواری بھی کرتے ہو, اور کشتیوں پہ بھی تم سواری کرتے ہو. اب دیکھیں یہ ساری گفتگو کے بعد اب اچانک جو ہے وہ رخ بالکل کسی اور طرف چلا گیا ہے. قرآن حکیم اس طرح کی کتاب نہیں ہے کہ جس میں کوئی چیپٹرز ہوں اس حوالے سے کہ وہ ایک خاص چیپٹر میں ایک ہی ٹاپک ڈسکس ہو, ورنہ تو انسان بور ہو جائے. قرآن حکیم جن کو ترجمے سے بھی آتا ہے, یعنی الحمدللہ مجھے کافی حد تک عربی آتی ہے, قرآن حکیم کا ترجمہ کرنے کے لیے مجھے ایسا ضرورت نہیں پڑتی ترجمے والا قرآن دیکھنے کی, تو بالکل بوریت نہیں ہوتی, بوریت آتی ہی نہیں ہے. ایک دو رکوع ایک ٹاپک ڈسکس ہوتا ہے, اچانک ہی روح سخن کسی اور طرف چلا جاتا ہے. اب ساتھ ہی جو ہے وہ حضرت نوح علیہ السلام کا تذکرہ شروع ہو گیا. کہاں سے آپ دیکھیں, آپ بالکل ایک اسٹیٹ آف مائنڈ دوسری چل رہی تھی, سائنٹیفک فیکٹس کے اوپر, انسان کی پیدائش اور یہ مخلوقات کے اندر معجزات کی باری, اور اب ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے قوم نوح کا ذکر فرما دیا, بیسیکلی یہ بتانے کے لیے کہ انسان کو پیدا کرنے کا کوئی مقصد ہے, اور رول ماڈل کے طور پر اللہ تعالیٰ پیغمبروں کو مبعوث کرتا ہے. تو انسانیت میں باقاعدہ طور پر جب انسانوں کی نسل چلی تو حضرت نوح علیہ السلام آدم ثانی جب پیغمبر بنا کے بھیجے گئے تو ان کے ساتھ کیا ہوا. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ جرنل فرمائے گا کہ جب جب کسی بھی قوم میں کوئی پیغمبر آیا اس کے ساتھ اس کے ماننے والوں نے ایک ہی طرح کا ایٹیچیوڈ کیا. ہمیشہ سے یہ ہوا کہ چند لوگوں نے بات مان لی, چند لوگ منکر ہو گئے. جنہوں نے بات مان لی ان کو کامیابیاں ملیں گی قیامت والے دن, اور جو لوگ انکاری ہوئے ان کے لیے آخرت کا عذاب ہے. ولیعوذ باللہ تعالی. ولقد ارسلنا نوحا الی قومی, اور بے شک ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا. فقال یا قوم اعبدوا اللہ, تو انہوں نے کہا کہ اے میری قوم عبادت کرو اللہ کی. ما لکم من الہ غیرو, نہیں ہے کوئی بھی الہ سوائے اس کے تمہارا. افلا تتقون, کیا تم ڈرتے نہیں ہو. یعنی جو تم خدا سے غافل ہو اور بت پرستی کے اندر مبتلا ہو, ان کی قوم بھی بت پرستی کے اندر مبتلا ہو چکی تھی. سورہ نوح ایک پوری سورت ہے, پارہ نمبر 29 کے اندر اس میں پوری ڈیٹیل آتی ہے کہ انہوں نے قوم کے بزرگوں کے نام کے اوپر پانچ بت بنا لیے ہوئے تھے. تو تم اللہ سے ڈرتے نہیں ہو, ایک اللہ ہے اس کی عبادت کرو. یہ تمام پیغمبروں کی دعوت ہے. سورۃ النحل کی آیت نمبر 36 میں کیٹاگوریکل مینشن ہوا, وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ, اور بے شک ہم نے ہر قوم میں کوئی نہ کوئی پیغمبر مبعوث کیا ایک ہی بنیادی دعوت کے ساتھ کہ عبادت کرو اللہ کی, اور اللہ کے مخالف جتنی بھی ہستیاں گھڑی گئی ہیں ان کی نفی کرو. اگر اللہ کے مقابلے پر کسی نے پیغمبر کو کھڑا کیا تو پیغمبر کو پیغمبر کی حیثیت میں ضرور مانو, لیکن اس کے بارے میں جو ڈیوینٹی کلیم کی گئی اس کی نفی کرو, اس طریقے سے بتوں کی نفی کرو. فقال الملا الذین کفروا من قومه, تو کہنے لگے ان کی قوم کے سردار جو کہ کفر پر اترے ہوئے تھے, یعنی جن کی نیت تھی کہ انہوں نے بات ماننی نہیں,
ما هذا الا بشر مثلكم، یہ تو نہیں ہے دیکھو تمہاری طرح کا ایک انسان، یرید ان يتفضل علیکم، یہ چاہتا ہے کہ تم پر کوئی فضیلت حاصل کر لے، یہ لیڈر بننا چاہتا ہے، تمہیں اپنا غلام کرنا چاہتا ہے، حالانکہ پیغمبر تو کبھی اس لیے نہیں آتے ہیں کہ وہ لوگوں کو اپنا غلام کریں، وہ تو دعوت یہی دیتے ہیں کہ خدا کی مانو، خدا کے بندے بن جاؤ۔ اب بیسیکلی قوم کے لیڈروں نے نا اپنے ماننے والوں کی مت اسی طریقے سے ماری ہوتی ہے، وہ اپنی عبادت کے درجے میں ہی لیڈرشپ کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں، چونکہ ان کے دماغ کے اندر وہ فطور ہوتا ہے، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پیغمبر بھی اب جو اب آئے ہیں تو ہماری اب سرداری اسٹیک پہ لگ جائے گی۔ اب ظاہر ہے کہ پیغمبر کو جب کوئی بندہ خدا کا ریپریزنٹیٹو آن دا فیس آف ارتھ مانے گا، پھر سرداروں کی کہاں سے چلے گی؟ پیغمبروں کی تو عزت لوگ دل سے کرتے ہیں، باقی جو سردار ہیں کوئی بھی لیڈر ہیں ان کی تو لوگ وہ ہے ان کے شر سے بچنے کے لیے ان کی عزت کر رہے ہوتے ہیں۔ تو نوح علیہ السلام کے جو مخالفین سردار تھے انہوں نے کہا کہ یہ تو اس لیے چاہتا ہے کہ تمہارا بڑا بن جائے اور یہ لیڈرشپ قوم کی سنبھال لے، یعنی ان کو بیسیکلی اپنی گدیوں کی فکر پڑ گئی، اور تمہاری طرح کا انسان ہے، اب بات سچی کر رہے ہیں، انسان تو تمہاری طرح کا ہے، اب دیکھنے میں تو انسان انہی کی طرح کا ہے لیکن مرتبے میں تو ویسا نہیں ہے، اس کے پاس اللہ کی وحی آتی ہے، وہ اللہ کا پیغمبر ہے، زمین آسمان کا فرق ہو جاتا ہے اسی کی وجہ سے، اور سورہ بنی اسرائیل میں آیا کہ اگر زمین پر فرشتے آباد ہوتے تو ہم فرشتوں میں سے پیغمبر بناتے، جب انسان آباد ہے تو انسانوں میں سے پیغمبر ہوں گے۔ اب وہی بات یہ بھی کر رہے ہیں، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَأَنزَلَ مَلَائِكَةً، اگر اللہ نے کسی کو رسول بنانا ہوتا تو فرشتے بھیج دیتا، مَا سَمِعْنَا بِهَذَا فِي آبَائِنَا الْأَوَّلِينَ، ہم نے تو اپنے آبا اجداد میں کوئی ایسی بات کبھی نہیں سنی ہے، کوئی نویں ہی گلاں کرتا ہے نوح علیہ السلام، ہم نے تو کوئی ایسی بات، یعنی ایک غریب اوپر سے بدتمیز، ایک جاہل اور اوپر سے کانفیڈنس لیول، آپ دیکھیں کہ ہم نے تو ایسی بات کوئی سنی نہیں ہے۔ آج بھی آپ کسی کو کتاب و سنت سے کوئی بات بتائیں نا تو دین کی الف بے بھی نہیں جس کو آتی نا، وہ بھی بڑے اعتماد سے کہنا جی اسی تے آج تک نہیں سنی، او بھائی تو کتنا علم حاصل کیتا ہے قرآن و سنت دا، تو نہیں سنی آج تک گل، جیسے کوئی بہت بڑا کوئی عالم دین ہے یا کوئی بہت بڑا فلاسفر ہے جس نے بڑی اسٹڈی کی ہے ریلیجن کے اوپر اور اب وہ بڑے اعتماد سے کہہ رہا ہے جی ہم نے نہیں آج تک سنی، تو ایسے جب کوئی کہنا ان کو جی بڑا شرم دا مقام ہے، مسلمان ہو گئے تو یہ گل نہیں حال تک سنی، یہ جواب دیا کریں ان کو کہ شرم کریں کہ آپ مسلمان ہیں اور آپ کو یہ بات نہیں پتا، یہ تو کتاب و سنت میں لکھی ہوئی ہے بات۔ تو اب وہاں پر بھی وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ نوح جو تم باتیں کرتے ہو ہم نے تو آج تک نہیں سنی، اگر اللہ نے کوئی پیغمبر بنانا ہوتا فرشتہ بنا دیتا، تو انسانوں میں سے پیغمبر کیوں بنایا؟ تو اب یہ ساری بحثیں آپ کو بتا رہی ہیں کہ یہ یعنی کافروں کا بھی یہ عقیدہ تھا کہ یہ انسان ہی ہے پیغمبر، بہرحال کافر اور مسلم میں فرق ہے کہ مسلمان پیغمبروں کو انسان مانتا ہے سپیشیز کے طور پر، نو کے اعتبار سے، جنس کے اعتبار سے، مرتبے کے اعتبار سے کوئی انسان ان کے مقابلے کا نہیں ہوتا، کافر جو ہے وہ ان کے مرتبے کا بھی ڈنائی کر دیتے ہیں۔ اب ان ساری باتوں میں تو اللہ تعالیٰ کو چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا کہ یہ تو بشر تو نہیں ہے، یہ تو فرشتہ ہے، یہ تو نور ہے، تمہیں سمجھ نہیں آ رہی، یہ تو ہے اندر سے نور ہے لیکن انسانی شکل میں آ گیا ہے، ان باتوں کا جواب تو یہ ہونا چاہیے تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ حتیٰ کہ سورہ بنی اسرائیل میں آیا کہ اگر زمین پر فرشتے آباد ہوتے تو ہم فرشتوں کو پیغمبر بنا کے بھیجتے، لیکن پھر بھی آٹا گوندھا ہلدی کیوں ہے، پھر انہوں نے یہ کہنا تھا کہ فرشتے کیوں پیغمبر بن کے آئے، اسی قرآن پاک میں ہی آتا ہے، اللہ تعالیٰ ماتا ہے پھر کسی اور شک میں ہی مبتلا ہو جاتے ہیں، فرشتے اگر پیغمبر بن کے آتے پھر یہ کہتے کہ جی یہ فرشتہ ہے اس کو ہماری تکلیف کا کیسے اندازہ ہو سکتا ہے، انسان ہوتا تھا انہوں پوچھتے نا کہ جب بھوک لگتی ہے تو پھر ٹیڈش کیا ہوتا ہے، جب بھوک لگتی ہے تو پھر پیٹ پہ کیا گزرتی ہے، ایک فرشتے کو کیا پتا۔ تو ہر پازیٹو چیز میں سے کوئی نیگیٹو پہلو نکالا جا سکتا ہے۔ ما سمعنا بهذا فی آبائنا الاولین، ہم نے اپنے آبا اجداد میں کوئی ایسی بات نہیں سنی یہ جو نوح ہمیں بلا رہا ہے، ان ہوا الا رجل به جننا، یہ ایک ایسا مرد ہے لگتا ہے جسے کوئی جنون ہو گیا ہے، کوئی جن اسے چمٹ گیا ہے، اس کا کوئی ذہنی توازن بگڑ گیا ہے، فتربصوا، تو انتظار کرو بھی اس کا، حتی حین، یہاں تک کہ یہ ختم ہو جائے گا، یعنی کب تک زندہ رہے گا، اسے بھی تو موت آنی ہے، چلا جائے گا۔ اب حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال تک تبلیغ کی ہے اور صرف 78 لوگ ان پر ایمان لے کر آئے، جو ہمیں اسرائیلی روایات سے پتہ چلتا ہے، ایز اے لاسٹ ریزارٹ پھر انہوں نے اپنے رب کے حضور دعا کی ہے، قال رب انصرنی بما کذبون، انہوں نے کہا ہے میرے رب
تو ہی میری مدد فرما, یہ تو میری بات ماننے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. ظاہر ہے جی, 950 سال جس بندے نے محنت کی ہو وہ جسٹیفائی ہے کہ وہ یہ بات کرے, وہ کنکلوڈ کر لے. کوئی 950 دن کی بات نہیں, 950 ہفتوں, 950 مہینوں, 950 سالوں کی بات نہیں. 950 سال جس بندے نے تبلیغ کی ہے وہ واقعی کنکلوڈ کر سکتا ہے کہ یہ ان تلوں میں اب تیل نہیں ہے. فَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ أَنِصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا وَوَحْيِنَا, تو ہم نے نوح علیہ السلام کو وحی کی کہ ایک کشتی تم بناؤ ہماری آنکھوں کے سامنے اور ہماری وحی کے مطابق, ہماری انسٹرکشنز کے ساتھ. آپ ذرا نوح علیہ السلام کے ساتھ محبت کا انداز اللہ کا دیکھیں. اللہ تعالیٰ ماتا ہے ہماری نظروں کے سامنے تم بناؤ, اور انسٹرکشنز بھی ہم دیں گے کہ اتنی لینتھ ویڈتھ رکھنی ہے اس کی. اس پہ ویسے ہالی ووڈ نے ایک فلم بھی بنائی ہے, میں نے اس کے کچھ کلپس دیکھے ہیں, کمال, نوحا کے نام سے, جس میں انہوں نے واقعی وہ کشتی بنا کے جس طریقے سے اسے فلمایا ہے. یہ میں ان لوگوں کے لیے بتا رہا ہوں جو ہالی ووڈ کی فلمیں دیکھتے ہیں, تو یہ بھی دیکھ لیں نوحا, تاکہ تھوڑا ریلیجن کا بھی ان کو نوحا ہو جائے. تو باقیوں نے میرے کہنے پہ دیکھنی کوئی نہیں, نہ میں ان کو ترغیب دلا رہا ہوں. تو ہماری آنکھوں کے سامنے اور ہماری وحی کے ساتھ. فَإِذَا جَاءَ أَمْرُنَا, پس جب ہمارا حکم آ جائے, یعنی عذاب کے بارے میں, مفارت تنور, اور تندور جو ہے یہ ابل پڑے. یعنی یہ نشانی تھی کہ جب تندور میں سے جس میں آگ جلائی جاتی ہے اس میں سے اگر پانی پھوٹ پڑے تو سمجھ لو کہ اللہ کی طرف سے عذاب آ گیا. عذاب ایسا ہے کہ آسمان سے بارش اور زمین میں بھی پانی اگل دیا. فَسْلُقْ فِيهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ اثْنَيْنِ, تو تم اس وقت جب یہ ابل پڑے تندور, تو پھر ظاہر ہے اس کے بعد اتنے دنوں کے اندر اندر یہ پانی پھیلنا شروع ہو جائے گا. تو پھر اللہ تعالیٰ فرمایا جب یہ نشانی ظاہر ہو تو تم ہر جاندار کا ایک جوڑا اس میں رکھ لینا. وَأَهْلَكَ إِلَّا مَنْ سَبَقَ عَلَيْهِ الْقَوْلِ, اور ہلاک کر دیے جائیں گے سب کے سب. اچھا, یہ میں اس کے اوپر ایک اور طرف میری توجہ چلی گئی, میں وہ یہاں پر کلیئر کر دوں کہ جاوید احمد غامدی صاحب نے اسی کانٹیکسٹ میں ایک ان کا کلپ بھی چڑھا ہوا ہے, جب ان سے کسی نے سوال کیا کہ قرآن حکیم میں کہیں لکھا ہوا ہے کہ تمام جانداروں کے جوڑے حضرت نوح علیہ السلام نے سوار کر لیے, تو انہوں نے کہا جی قرآن حکیم میں یہ نہیں لکھا ہوا, وہ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کہا تھا کہ اپنی ضرورت کا سامان جو ہے نا, تم دو چار مرغیاں, یعنی کوئی باربیکیو بنانا ہے, کوئی اس طرح کی چیزیں رکھ لو, کوئی راشن پانی رکھ لو. وہ کہتے ہیں وہ تو راشن پانی کا ذکر ہے, یہ کہاں ہے, اتنی مخلوقات ہیں تو ان کے بارے میں کوئی قرآن میں ذکر نہیں. یہ بالکل قرآن پاک میں کلیئر کٹ ہے, من کل زوجین اثنین, ہر جاندار کا جوڑا تم اس کے اوپر سوار کر لو. یہ گاندھی صاحب کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے, نہ مجھے ٹینشن لینے کی ضرورت ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ اس نے یہ تمام کی تمام چیزیں کس طریقے سے سوار کروائیں. اور اگر آپ وہ ہالی ووڈ کی فلم دیکھیں گے نا نوحا, اس میں انہوں نے یہ سین بھی فلمایا ہے, آپ حیران ہو جائیں گے دیکھ کے کہ پوری دنیا کی مخلوقات سانپ آ کے سوار ہو رہے ہیں, بکریاں اور پتہ نہیں وہ انہوں نے کیسے اس کو فلمایا ہے. بالکل ریئل ہی لگتا ہے کہ وہ اسی طریقے سے ہوا ہوگا. ہر قسم کی مخلوقات جو ہے, وہ کشتی, وہ بہت بڑی کشتی تھی, وہ چھوٹی سی کشتی نہیں تھی. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے ان تمام چیزوں کے جوڑوں کو اس پر سوار کر لو. وہ اہل کا, اور اپنے گھر والوں کو بھی, اپنے اہل کو بھی. الا من سبق علیہ القول, قول منہم, سوائے ان کے بارے میں کہ جن کے بارے میں پہلے قول گزر چکا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا ہے کہ جو کافر ہیں, تو وہ دو تھے, ایک ان کی بیوی تھی اور ایک ان کا بیٹا تھا جس نے اسلام قبول نہیں کیا, وہ غرق کر دیے گئے, وہ سوار نہیں ہو سکے. اس کا ذکر بھی قرآن حکیم میں مختلف صورتوں میں آتا ہے. ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا, اور دیکھنا ظالموں کے متعلق پھر مجھ سے مخاطب نہ ہونا, مجھ سے سوال بھی نہ کرنا. نبی جو ہوتے ہیں وہ رقیق القلب ہوتے ہیں, جب کبھی عذاب دیکھتے ہیں تو دل پسیج جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمارا, اب تو تم نے دعا کر لی ہے کہ اللہ میری مدد فرما, اور جب میں ان کے ساتھ عذاب کا معاملہ کروں پھر مجھ سے سوال نہیں کرنا کہ یا اللہ ایک بار ذرا مہلت دے دے. نہیں, پھر اللہ کی طرف جب عذاب آتا ہے نا, پھر اللہ تعالیٰ چھوڑتا نہیں کسی کو. ظاہر ہے کہ جی دنیا میں بھی آپ دیکھیں, چاہے کتنا بھی سنگ دل انسان ہو, جب دنیا میں کوئی اس طریقے سے تکلیف آتی ہے, چاہے آپ کا دشمن ہی کیوں نہ ہو اور سخت تکلیف میں ہو, وقتی طور پہ ایک دفعہ دل ضرور پسیج جاتا ہے. آپ یہ دیکھ لیں, ہمارے وہ سیاستدان ہیں, آپس میں بڑی بیان بازیاں کرتے ہیں, لیکن جب کبھی کوئی ایسا موقع آتا ہے
تو ایک دوسرے کے لیے پھر وہ چہرے بھی بالکل لٹک جاتے ہیں. واقعی ظاہر ہے کہ انسان کے ایک اللہ نے انسان ہے ہی انس کے ساتھ ہے, پسیج جاتا ہے انسان انسان کو تکلیف میں دیکھ کے. اور پھر پیغمبر تو ہوتے ہی رقیق القلب ہیں, تو دیکھنا پھر مجھ سے سوال نہیں تم نے اس معاملے میں کرنا جب میں یہ ڈسیزن کر دوں گا. انہم مغرقون, بے شک وہ سب پھر غرق کر دیے جائیں گے. فاذ استویتو, پھر جب تم اچھی طرح بیٹھ جاؤ, انتا تم ومن معک اور جو تمہارے ساتھی ہیں, علی الفلک اس کشتی پر, فقل الحمد للہ الذی نجانا من القوم الظالمین, پھر اس کے بعد تم دعا کرنا کہ پاک ہے وہ ذات, تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں نجات دی اس ظالم قوم سے. وَقُلْ رَبِّ أَنزِلْنِي مُنزَلًا مُبَارَكًا, اور اے رب ہمارے, اے میرے رب ہمیں نازل کرنا, اتارنا بابرکت جگہ پر, وَأَنتَ خَيْرُ الْمُنزِلِينَ, اور تو سب سے بہتر اتارنے والا ہے. اب ظاہر ہے کہ اس کی ڈیٹیل تو کئی جگہ قرآن حکیم میں, سورہ ہود کے اندر, سورہ یونس کے اندر, سورۃ الاعراف کے اندر, کہ وہ بالکل پہاڑوں جتنی موجیں تھیں جن کے اوپر یہ کشتی جو ہے وہ ہفتوں تک, کئی مہینوں تک, اب اس کی ڈیٹیل تو نہیں آتی, وہ تیرتی رہی اور اللہ تعالیٰ نے, اور پھر اس میں سورہ ہود میں تو دعا بھی آئی بسم اللہ مجریہا و مرساہا ان ربی لغفور رحیم, اور یہاں پر بھی یہ دعا انہوں نے کیا, اللہ مجھے کسی بابرکت زمین کے اوپر اتارنا. ان فی ذالک لآیات وان کنا لمبتلین, بے شک اس کے اندر ہیں نشانیاں اور ہم ضرور اپنے بندوں کو آزمائش میں ڈالتے ہیں. یہ ہے اصل میں کانٹے کی بات, آزمائش میرے بھائی سب پہ آنی ہے, اگر پیغمبروں پہ آئی ہے تو کسی پہ بھی آ سکتی ہے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ, ضرور آزمایا جائے گا بھوک کے ذریعے, خوف کے ذریعے, جان اور مال میں نقصان کے ذریعے, اور اس کے بعد بشارت ہے پھر صبر کرنے والوں کے لیے, آزمائش شرط ہے. ثم انشأنا من بعدهم قرنا آخرين, اور اس کے بعد پھر ہم نے کئی ایک جو ہے جماعتیں پیدا فرما دی, یعنی قوم نوح ہلاک ہوئی, ہمیشہ سے ایسا ہی ہوا ہے کہ ایک قوم میں سے جب اہل ایمان بچائے جاتے ہیں اور کفار کو ہلاک کر دیا جاتا ہے, کچھ وقت گزرتا ہے تو اہل ایمان میں پھر دو گروہ پیدا ہو جاتے ہیں, ایمان والے اور منکر. پھر اللہ پیغمبر بھیجتا ہے اور ایمان والوں کے لیے ڈھارس ہوتی ہے اور لوگوں کے لیے اصلاح کا ذریعہ بنتا ہے, اور پھر کافر ہوتے ہیں وہ ہلاک کر دیے جاتے ہیں, پھر ان ایمان والوں کی نسل میں سے پھر دو گروہ پیدا ہوتے ہیں, یہ سلسلہ چلتا جاتا ہے. اب وہ رسولوں کی دعوت, کمبائنڈ دعوت کا ذکر بڑی ڈیٹیل کے ساتھ آئے گا کہ تمام رسولوں کے ساتھ یہی ہوا, کچھ ماننے والے ہو گئے, کچھ انکاری ہو گئے. اس میں میں نے الگ سے رسولوں کے تعارف پہ, رسولوں کی تعداد کیا ہے, انبیاء اور رسول میں فرق کیا ہے, بڑی ڈیٹیل سے مسئلہ نمبر 114 ریکارڈ کروایا ہے اہل سنت پاک .com پہ. رسولوں کی دعوت, شیطان سے آخری ملاقات اور قبر کے چار سوال, تین نہیں چار سوال, مسئلہ نمبر 114. تو اللہ تعالیٰ ماتا ہے پھر ہم نے اس کے بعد کئی ایک قومیں اٹھائیں, فَأَرْسَلْنَا فِيهِمْ رُسُولًا مِّنْهُمْ, اور ہم نے ان میں کئی رسولوں کو بھیجا, ان اعبدوا اللہ, اسی دعوت کے ساتھ کہ عبادت کرو اللہ کی, مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ, اور نہیں ہے کوئی الہ اس کے سوا تمہارا, اَفَلَا تَتَّقُونَ, تو کیا تم اس شرک کے انجام سے ڈرتے نہیں ہو. وقال الملأ من قومه, تمام نبیوں کے ساتھ ایسا ہی ہوا کہ ان کی قوم کے سرداروں نے کہا, الذین کفروا, جو کفر کرنے والے تھے, وکذبوا بلقاء الآخرة, اور آخرت میں اللہ کی ملاقات کے منکر تھے, وأترفناهم في الحياة الدنيا, اور ہم نے ان کو دنیا کی زندگی میں بڑی خوشحالی بھی دی تھی, ما هذا الا بشر مثلكم, یہ تو نہیں ہے تمہاری طرح کا انسان. اب بات تو ٹھیک ہے, دیکھنے میں تو ان کی طرح کا انسان ہے لیکن مرتبے میں نہیں, وہ اللہ کا پیغمبر ہے, اللہ کی وحی ان پر آتی ہے, اور انسان اس لیے بنایا تاکہ تمہارے لیے آئیڈیل بنے. الا بشر مثلكم, تمہاری طرح کا انسان, یاکل مما تاکلون, یہ کھاتا ہے اسی میں سے جس میں سے تم کھاتے ہو, من ہو اسی میں سے, ویشرب مما تشربون, اور یہ پیتا ہے اس میں سے جو تم پیتے ہو, یعنی کھانا پینا تمہاری طرح کا ہے, تو پھر اس کو کیا فضیلت تم پر حاضر ہے. اب ان سرداروں سے کوئی پوچھے کہ تم بھی تو وہی کھا پی رہے ہو, تو تم کیوں سردار بن کے بیٹھے ہوئے ہو لوگوں کے, تو انسان اپنے گربان میں کبھی نہیں جھانکتا. تو ان کی سرداری جو کہ سٹیک پہ لگی ہوئی تھی, اس لیے انہوں نے کہا پیغمبروں کو نہ مانو, پیغمبروں کو نہ مانو, پیغمبروں کو نہ مانو. اور یہ اسی طریقے سے آج بھی اگر کوئی دعوت حق لے کے اٹھتا ہے نا,
تو سب سے پہلے دین کی دعوت اگر دی جائے گی, دین کے لیے حق کی آواز بلند کی جائے گی, تو سب سے زیادہ کس کے پیٹ میں درد ہوگا؟ علماء کے, کیونکہ انہوں نے لوگوں کو اپنا غلام بنایا ہوا ہے نا, ان کی سرداری سٹیک کے اوپر لگی ہے. اس لیے جب بھی کوئی حق کی آواز بلند ہوگی نا, تو سب سے پہلے لوگ کہیں گے کہ جی فلاں کو نہ سنیں, یہ تو بہت گمراہ ہے, بچ کے رہو, یہ کرو. یہ سیم مینٹیلٹی ہے, وہ کسی نہ کسی شکل میں ظاہر ہو جاتی ہے. وَلَئِنْ أَطَعْتُمْ بَشَرًا مِثْلُكُمْ, دیکھو اگر تم پیروی کرنے لگ پڑو گے اپنے ہی جیسے ایک انسان کی, اِنَّكُمْ اِذًا لَخَاسِرُونَ, تو تم تو بڑے نقصان اٹھانے والے ہو. أَيَعِدُكُمْ أَنَّكُمْ إِذَا مِتُّمْ وَكُنْتُمْ تُرَابًا, کیا یہ تمہیں یہ وعدہ دیتا ہے کہ کیا جب تم مر کر مٹی ہو جاؤ گے, وَعِظَامًا, اور تمہاری ہڈیاں ہو جائیں گی, أَنَّكُمْ مُخْرَجُونَ, اور تمہیں دوبارہ قبر سے نکال لیا جائے گا. یعنی تمہیں بتاتا ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندگی ہوگی, یہ جو پیغمبر تمہیں بتاتے ہیں. ہیہاتا لما توعدون, یہ بڑی عقل سے بعید بات ہے, بڑی عقل سے بعید بات ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا جس کا تمہیں وعدہ دیا جا رہا ہے. ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا, یہ تو نہیں مگر یہ دنیا کی زندگی ہے جس میں ہم زندہ ہوتے ہیں اور مر جاتے ہیں. وما نحن بمبعوثین, اور ہمیں دوبارہ تو اٹھایا نہیں جانا. ان ہوا الا رجل افترا علی اللہ کذبا, یہ تو ایک ایسا شخص ہے, یہ پیغمبر, ہر شخص کے بارے میں جو پیغمبر بنا کے بھیجا گیا اس کے بارے میں یہی ورڈنگ انہوں نے دی, یہ تو ایسا مرد ہے کہ جس نے باندھا ہے اللہ پر جھوٹ. وما نحن له بمؤمنین, اور ہم اس پر کبھی بھی ایمان لانے والے نہیں ہیں. اچھا, مختلف قسم کے کفار رہے ہیں, ایسے کافر بھی رہے ہیں جنہوں نے ڈینائل آف گاڈ کی ہے, یہ ان کافروں کا ذکر نہیں ہے, یہ گاڈ کے ماننے والے ہیں. ایسے کافر بھی ہیں جنہوں نے گاڈ کو تو مانا, خدا کو تو مانا, لیکن مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے کو اس کا انکار کیا. یہ ان کافروں کا ذکر ہے جو کہتے ہیں یہ دنیا کی زندگی ہے, مر جائیں گے بس ختم, ہڈیاں بن جائیں گی ختم, دوبارہ ہم زندہ نہیں کیے جائیں گے. اللہ پر یہ جھوٹ مان رہے ہیں, اللہ نے اس دنیا کی زندگی بنائی ہے. تو اللہ کو مانتے تھے لیکن جو مرنے کے بعد کی زندگی ہے اس کو وہ نہیں مانتے تھے. قال رب انصرنی بما کذبون, تو پیغمبر پھر اپنے وقت پیغمبر یہی کہتا تھا, اے رب میرے, میری مدد فرما اس بات پر کہ انہوں نے مجھے جھٹلا دیا. قال عما قلیل لیصبحن نادمین, اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان قریب یہ لوگ اپنے کیے پر نادم ہو جائیں گے. فاخذتهم الصیحۃ بالحق, تو پھر آ پکڑا ان کو چنگھاڑ نے حق کے ساتھ. فجعلناہم غثاء, پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو خس و خاش خاک بنا کر رکھ دیا, ان کی خاک اڑا کر رکھ دی عذاب کے ساتھ. فبعدا للقوم الظالمین, تو برباد ہو جائے وہ قوم جو کہ ظلم کرنے والی تھی, حق سے انعد کرنے والی تھی. ثم انشأنا من بعدهم قرونا آخرین, پھر جب وہ ایک قوم ختم ہوئی پھر ہم نے اور قومیں پیدا کر دیں. ما تسبق من امت اجلها وما یستأخرون, کوئی بھی امت اپنی مقررہ میعاد سے نہ تو آگے بڑھ سکتی ہے نہ پیچھے. جو اللہ نے ڈیسٹنی ان کی مقرر کی ہے کہ اتنے سال کے لیے, اتنی صدیوں کے لیے ہم نے اس قوم کو اٹھانا ہے, قوموں کی بھی موت ہو جاتی ہے. ایک تو ایک انڈیویجول کی موت, قوموں کی بھی موت, بڑی بڑی نیشنز اٹھی اور پھر ان کے اوپر موت. اب رومن امپائر جو اٹھی, دو تہائی دنیا پہ انہوں نے حکومت کی کئی سو سال تک, اسلام کے ذریعے ان کا قلعہ کما ہوا, پھر مسلمانوں نے ہزار سال تک عیاشی کی, پھر اس قوم کا بھی آپ دیکھ لیں کیا حشر ہوا, پھر انگریز جن کی یعنی سلطنت میں سورج ہی غروب نہیں ہوتا تھا, اتنی پھیلی ہوئی سلطنت تھی, انہوں نے عروج دیکھا, پوری دنیا کے اندر حکومت کی, ہمارے سب کانٹیننٹ میں بھی ان کی حکومت, پھر ان پہ بھی زوال آیا. آپ دیکھ لیں انگلینڈ کتنا ہے, ٹھیک ہے, پاکستان سے بھی چھوٹا ہے اس کا رقبہ, تو کہاں اتنی بڑی سلطنت. پھر رشیا اتنی بڑی دنیا پہ قبضہ کیا, ان کا زوال تو ہم نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا. تو اللہ تعالیٰ قومیں پیدا کرتا ہے, ان کو عروج دیتا ہے, پھر زوال. یہ ایک ہسٹوگرام یوں چلتی رہتی ہے, یعنی لائف سائیکل سٹارٹ ہوتا ہے, پھر اپنے اپیکس کو, پھر ڈاؤن فال, پھر ختم. یہ ہر ایک چیز کے ساتھ ہوتا ہے لائف سائیکل کا معاملہ. تو کوئی امت بھی اپنی مقررہ میعاد سے آگے نہ بڑھ سکی نہ پیچھے. ثم ارسلنا رسلنا تترا, پھر ہم پے در پے رسولوں کا سلسلہ یوں فرماتے رہے. کلما جاء امت رسولها, جب کبھی بھی کسی بھی امت کے پاس ان کا رسول آیا, کذبوہ, انہوں نے اس کو جھٹلایا. فاتبعنا بعضهم بعضا,
تو ہم بعض کو ایک دوسرے کے بعد ہم ہلاک کرتے رہے، وجعلنا ہم احادیث، اور ہم نے ان کو پھر اگلوں کی باتیں بنا کر رکھ دیا، بس داستانیں ان کی رہ گئیں، رسولوں کا انکار کرتے رہے، قومیں ہلاک ہوتی رہیں اور ان کی داستانیں آج باقی ہیں کھنڈرات کی شکل میں. فبعدا للقوم لا یؤمنون، پس پھٹکار ہو اللہ تعالیٰ کی ان قوموں پر جو ایمان نہیں لاتے. ثم ارسلنا موسیٰ و اخاہ ہارون، اس کے بعد ہم نے موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی ہارون کو بھیجا، بآیاتنا، اپنی روشن آیات کے ساتھ، نشانیوں کے ساتھ، وسلطان مبین، اور واضح دلائل کے ساتھ، الی فرعون، فرعون کی طرف. اس کی بھی 300 سال کی حکومت تھی، اس پہ بھی زوال آنا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے دو اشخاص کو پیغمبر بنا کے بھیجا اور پوری ان کی امپائر ختم کروا دی. کتنی بڑی امپائر تھی، پیرامڈس ان کے آج تک موجود ہیں گیزا کے اندر، تو ان کو بھی ختم کروایا، اور اس شخص سے ختم کروایا جس کی زبان میں بھی لغنت تھی، اس کی پرورش بھی اس کے گھر میں کروائی. الی فرعون وملئہ، فرعون کی طرف اور ان کے سرداروں کی طرف. فاستکبروا وکانوا قوما عالین، تو انہوں نے بھی تکبر کیا اور بڑے سرکش لوگ تھے. فقالوا انؤمن لبشرین مثلنا، وہ کہنے لگے کہ ہم ایمان لیں اپنے ہی جیسے دو انسانوں پر. وقومهما لنا عابدون، جبکہ ان کی قوم تو خود ہماری غلام ہے، یعنی بنی اسرائیل ہماری غلام ہے، اور اسی غلام قوم میں سے یہ دو پیدا ہوئے، اور یہ کہتے ہیں کہ نہیں، بنی اسرائیل کو آپ ہمارے والے کر دو. یعنی غلاموں کی کیا اوقات، اب یہ اس قسم کی وہ گفتگو کرتے تھے، یہ ہمارے جو ہے ان کے، یہ ہمارے عابد. اچھا، یہ عابدون کا ترجمہ میں نے غلام کیا ہے، وہ عبادت تو نہیں کرتے، بنی اسرائیل ہے تو مطلب مواحدی تھے، لیکن وہ حکومتی طور پہ تو ان کے غلام تھے. تو یہ جو حکومتی شرک ہے، شرک فی الملک، یہ بھی شرک کی ایک فارم ہے کہ انسان جو ہے وہ عبادت تو خدا کی کر رہا ہو، لیکن ایسی حکومت کے تابع رہ رہا ہو کہ جس کے قوانین اسلام کے خلاف ہوں، تو کسی نہ کسی درجے میں یہ بھی شرک کی کیٹیگری میں فال کرتا ہے. اس کو بدلنے کی کوشش کرنی چاہیے اور انڈر پروٹیسٹ ایسے سسٹم کے اندر رہنا چاہیے، یعنی اس کے ساتھ اس طریقے سے آپ کی جذباتی وابستگی نہ ہو بلکہ اس کو چینج کرنے کا جذبہ ہو، تو تب کوئی چھٹکارے کی صورت قیامت والے دن بن سکتی ہے. فکذبوہما، تو پس انہوں نے ان دونوں کو جھٹلایا. فکانوا من المہلکین، تو وہ بھی برباد کر دیے گئے، ہلاک ہو جانے والوں میں ہو گئے. ولقد آتینا موسی الکتاب لعلہم یہتدون، اور ہم نے بے شک موسیٰ علیہ السلام کو کتاب عطا فرمائی تھی ان کی قوم کی ہدایت کے لیے. وجعلنا ابن مریم و امہ، اور ہم نے ابن مریم یعنی عیسیٰ علیہ السلام کو اور ان کی ماں کو بھی آیا، اپنی قدرت کی نشانی بنایا تھا. وَآوَيْنَاهُمَا إِلَىٰ رَبْوَةٍ ذَاتِ قَرَارٍ وَمَعِينٍ، اور ہم نے ان کو ایک بلند مقام پر آباد کیا تھا جو رہائش کے قابل جگہ تھی، جہاں پر چشمے بھی رواں تھے. یعنی وہ شروع میں اس کا ڈیٹیل سورہ مریم کے اندر ڈیٹیل آتی ہے، تو یہی وہ لفظ ہے ربوہ جس سے یہ قادیانیوں نے اپنی اس جگہ کا نام ربوہ رکھا ہے، یعنی ایک بلند مقام. یا ایہا الرسل کلوا من الطیبات، اے اللہ کے پیغمبرو، کھاؤ پاکیزہ چیزوں میں سے. واعملوا صالحا، اور اچھے کام کرو. اب یہ دیکھیں، پیغمبروں کو حکم ہو رہا ہے کہ انہوں نے بھی شریعت کی پاسداری کرنی ہے. یہ نہیں ہے کہ پیغمبر لوگوں کو نصیحت کریں گے اور خود وہ ان باؤنڈری سے آزاد ہے، ایسا نہیں ہے. انی بما تعملون علیم، بے شک میں دیکھ رہا ہوں جو کچھ تم اعمال کر رہے ہو، ان سے خوب واقف ہوں. وَإِنَّ هَذِهِ أُمَّتُكُمْ أُمَّةٌ وَاحِدَةٌ، اور دیکھو یہ جو تمہارا دین اور یہ تمہاری امت ہے وہ ایک ہی ہے، یعنی ایک ہی اللہ ہے. یہ تمام پیغمبروں کی دعوت بھی ایک ہے، وہ ایک ہی خدا کی طرف بلاتے ہیں، چاہے کرسچنز ہوں، جیوز ہوں، مسلمان ہوں، سب کے سب ایک ہی خدا کے ماننے والے ہیں. انیشلی تو سب کے سب ایک خدا کے ماننے والے تھے، پھر وقت کے ساتھ جب پیغمبروں کا انکار انہوں نے کیا تو یہ کفر کی طرف چلے گئے. برل ایز فار ایز گاڈ از کنسرنڈ تو سب کے سب مانتے ہیں. یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، اہل کتاب آؤ اس بات پر ہم کامن ہو جائیں، اکٹھے ہو جائیں جو ہم میں اور تم میں کامن ہے. اللہ نعبد الا اللہ، کہ ہم عبادت نہ کریں مگر اس ایک اللہ کی، اور ہم آپس میں ایک دوسرے کو اپنا رب نہ مان لیں. اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ روح گردانی کریں تو تم فرماؤ ہم نے تو سر تسلیم خم کر دیا ہے اپنے رب کے حضور.
سورہ آل عمران کی آیت نمبر 64 ہے یہ. تو یہ امت سب کی سب ایک ہے. وَأَنَا رَبُّكُمْ فَاتَّقُونَ, اور میں ہوں تمہارا رب بس مجھ سے ڈرو. تو سب کے سب ریلیجن کی اوریجن ایک ہے, لیکن پھر کیا ہوا, فَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبُرًا, لیکن بعد میں لوگوں نے اس دین کی وحدت کو پارا پارا کر دیا, اس کو توڑ دیا اختلاف کے ساتھ. كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ, اور ہر ایک فرقہ اس پر خوش ہے جو اس کے پاس ہے. یہ بڑی اہم آیت ہے سورۃ المومنون کی آیت نمبر 53. اس پہ ویسے ایک گھنٹہ بولا جا سکتا ہے. کلو حزب بما لدیہم فرحون, ہر فرقہ اس بات میں خوش ہے جو اس کے پاس ہے. یعنی اہل تشیع اس بات میں خوش ہے کہ چونکہ اہل بیت جو ہے ان کی محبت ایمان کا حصہ ہے, ہم نے اہل بیت کو پکڑ لیا, اب ہم باقی جو مرضی کرتے رہے معاف ہے. اہل سنت نے جو ہے وہ یہ سمجھ لیا کہ جی صحابہ اکرام علی رضوان کا ادب یہ اصل چیز ہے, ہم نے یہ پکڑ لیا تو سب کچھ اس کے اندر شامل ہے. پھر ان کے آگے آف شوٹس اگر آپ دیکھنا شروع کریں, بریلویوں نے سمجھا کہ عشق رسول محبت رسول ہی اصل چیز ہے, پھر اس میں انہوں نے جو غلوب کیا وہ کرنا تھا, ان کا باقی چیزیں چھوڑے. غلامی رسول میں موت قبول ہے, داڑھی کوئی نہیں قبول, نوازش مازش مشکل کام ہے, موت قبول ہے کیونکہ موت منگنی نہیں کسی نے. اچھا دیوبند نے جو ہے وہ صحابہ اکرام علی رضوان کی کاز کو پکڑ لیا. اہل حدیث نے کہا ٹھیک ہے توحید ٹھیک ہونی چاہیے, باقی بے شک معاملات ٹیڑھے ہو جائے خیر ہے, توحید ٹھیک ہونی چاہیے. تو اس طریقے سے ہر گروہ نے کوئی نہ کوئی چیز پکڑی ہے, پہلے بھی اسی طریقے سے تھا. یعنی یہود و نصارہ نے بھی اپنی اپنی چیزیں پکڑی ہوئی تھیں. انشاءاللہ اگر موڈ بنا میرا, وعدہ نہیں کرتا, تو اگلی دفعہ میں اس آیت کے اوپر ڈیٹیل سے گفتگو کروں گا. کلو حزب بما لدیہم فرحون, ہر گروہ اسی میں خوش ہے جو اس کے پاس ہے, کہ بس مجھے یہ مل گیا, باقی مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. حالانکہ دین پورے کے پورا ٹوٹیلٹی کا نام ہے, ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام میں مکمل کے مکمل داخل ہو جاؤ. یہ نہیں ہے کہ شیعہ ہیں تو انہوں نے اہل بیت کو پکڑنا ہے, اور سنیوں نے کہنا ہے کہ اہل بیت کو بیک فٹ پہ کریں, اور کوئی حضرت علی کا نام لے اس کو رافضی کہنا شروع کر دیں. اسی طریقے سے جو ہے وہ شیعہ جو ہیں وہ اگر صحابہ اکرام کی کوئی عظمت بیان کرے اس پہ ناسبیت کا فتویٰ لگانا شروع کر دیں, دوسری ایکسٹریم کے اوپر چلے جائیں. یہ معاملہ نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے, اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے محو کر دے, ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا.